بسم الله الرحمن الرحيم. إنه أحب اللغة العربية من صباب، وحب الصبا شديد، وأحب أبناءها وكل ما يمت إليها بصلة. وكان يتمثل العرب في قصص الرعيل الأول للإسلام وطليعة الدعاة والمجاهدين. الذين سمع حكايات بطولاتهم وفدائهم في قصائد الملحمة الإسلامية فآمن بأنهم لا يزالون سائرين على دربهم، لا يعدلون بمحمد صلى الله عليه وسلم إنسانا وقائدا وإماما، ولا يعدلون بالإسلام دينا دينا ومنهجا، وبالقومية الإسلامية قومية. نعم، مصنف کتاب نے، سید محمد حسنی رحمۃ اللہ علیہ نے عربی زبان سے محبت کی تھی، من صباہ، بچپن سے. صبا معنی بچپن، اسی سے بنا کیا صبی، صبا. اور صبا عشق کو بھی کہتے ہیں، عشق، صبا یا صبو. وحب الصبا شدید، بچپن سے انہوں نے عربی زبان سے محبت کی تھی، اور بچپن کی محبت بہت سخت ہوتی ہے، مطلب دل میں رچی ہوئی بسی ہوئی ہوتی ہے. بچپن میں جس چیز کی محبت دل میں آ گئی تو اب بہت پختہ ہو جاتی ہے. کیا ہے وہ ایک شعر، پنہا تھا ایک آشیاں، پنہا تھا دام سخت قریب آشیانے کے، پنہا تھا دام سخت قریب آشیانے کے، ابھی اڑنے نہ پائے کہ گرفتار ہم ہوئے. سمجھے نہیں سمجھے؟ پنہا تھا ایک دام سخت قریب آشیانے کے، دام منے جال، پنہا تھا ایک دام سخت قریب آشیانے کے، ابھی اڑنے نہ پائے کہ گرفتار ہم ہوئے. یعنی ہمارے گھونسلے کے قریب جال بچھا رکھا تھا بہت سخت، ابھی تو اڑنا سیکھ ہی رہے تھے اور اڑنا لگے تھے کہ اسی میں گرفتار ہو گئے پھٹ سے. کوئی مطلب جلدی سے گرفتار ہو گئے، پھٹ سے محبت سما گئی بچپن ہی سے اس چیز کی، جس نے بھی جال بچھایا تھا اس کی محبت میں گرفتار ہو گئے. تو جب بچپن کی محبت میں ایک شعر یہ، پنہا تھا ایک دام سخت قریب آشیانے کے، ابھی اڑنے نہ پائے تھے کہ گرفتار ہم ہوئے. اتانی ہوا قبل ان اعرف الہوا، فصادف قلبا خالیا فتمکنا. اس کی محبت میرے پاس آئی جبکہ محبت کو پہچانتا بھی نہیں تھا، تو وہ اس نے خالی دل پایا تو وہیں سما گئی وہ محبت، سما گئی. سمجھ گئے بچپن کی محبت کے بارے میں. ایک اردو کا شعر سنا دیا، ایک عربی کا سنا دیا نا. اتانی ہوا قبل ان اعرف الہوا، فصادف قلبا خالیا فتمکنا. تمکنا میں نے راسخ ہو گئی، وہ خالی جگہ پائی تھی تو راسخ ہو گئی محبت. وہی حب الصبا شدید. ارے مزہ آیا کہ نہیں آیا؟ تم لوگ تو بالکل بے حس ہو جی. ارے ظالم مار ڈالا، ارے ظالم مار ڈالا، ایسے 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 کہہ دیتا ہے. جس کو مزہ آ جاتا ہے وہ کہتا ہے ارے ظالم مار ڈالا، ارے ظالم مار ڈالا، ایسے کہنے لگتا ہے. انہ احب اللغۃ العربیۃ من صباہ، انہوں نے عربی زبان سے محبت کی بچپن سے ہی. لیکن یہ محبت پاکیزہ محبت کیا، وہ غزلی اشعار، نصیبی اشعار بھی اہل دل جب استعمال کرتے ہیں تو وہ اپنے پاکیزہ
اور محبت روحانی اور محبت الہی میں استعمال کر لیتے ہیں وہ غزل کے خالص غزل کے اشعار اور نصیب کے اشعار وہ اپنے خالص علوی محبت میں استعمال کر لیتے ہیں کون اہل دل انہ احب اللغۃ العربیۃ من سبا ورنہ تم اپنا دوسرا مطلب نکال لو یہی کرتے ہیں جی جو سفلی خیال ہوتا ہے وہ غلط مطلب لے لیتا ہے علوی ذہن ہوتا ہے وہ اعلیٰ مطلب لیتا ہے سمجھ گئے جی انہ احب اللغۃ العربیۃ من سبا ہو انہوں نے عربی زبان سے بچپن ہی میں محبت کی وحب الصبا شدید اور بچپن کی محبت سخت ہوتی مضبوط ہوتی وأحب أبناءها اور انہوں نے اہل عرب سے محبت کی عربی کے فرزندوں سے یعنی عربوں سے محبت کی وكلما يمت إليها بصلة اور ہر اس چیز سے محبت کی جو بھی عربی سے تعلق رکھتی ہو کیا کرتی ہو عربی سے مت یمت مت الی کے معنی یعنی تقر ارتبط به انتما الی اس کی طرف کیا کرتی ہو نسبت کرتی ہو جو چیز بھی نسبت کرتی تھی کس کی جانب عربی کی جانب ہر اس چیز سے کیا کر لی انہوں نے محبت کر لی بصلتن کوئی بھی تعلق رکھتی تھی اس کی طرف نسبت کرتی تھی کسی بھی نسبت سے صلتن معنی تعلق تو یمت الیہ بصلتن کے معنی ہوتے ہیں اس سے کیا رکھنا تعلق رکھنا جی انا احب الاسلام وكلما يمت الیہ بصلتی انا احب ندوۃ العلماء وكلما يمت الیہا بصلتن میں ندوۃ العلماء سے محبت کرتا ہوں اور ندوے سے جس چیز کا بھی تعلق ہے اس سے محبت کرتا ہوں یہاں کی دیوار سے یہاں کی اینٹ سے یہاں کی کھڑکی سے یہاں کے اساتذہ سے یہاں کے مدیر سے یہاں کے ناظم سے سمجھ گیا نا تو مطلب یہ ہوگا وکلما یمت الیہا بصلتن کا سمجھ گیا جی تو عربی میں اسے کہتے ہیں وکلما یمت الیہا بصلتن مت یمت وكان يتمثل العرب اور وہ تصور کرتے تھے عربوں کا يتمثلوا کے معنی يتصور يتمثلوا کے معنی یہاں کیا ہے يتصور یعنی محمد حسنی رحمۃ اللہ علیہ عربوں کا تصور کرتے تھے جو اسلام کی پہلی نسل کے واقعات پڑھے ہیں اس میں یا سنے ہیں اس میں کہ عرب ایسے ہوتے ہیں مطلب جو رعیل اول سے مراد جیل اول مطلب اسلام کی پہلی کیا نسل اصل رعیل کے معنی جماعت رعیل کس کو کہتے ہیں جماعت تو اسلام کی پہلی جماعت کون تھی اسلام کی پہلی جماعت صحابہ تو حضرت مولانا کیا ہے یہ خاص اور کہیں نہیں دیکھا ہم نے صحابہ کے لیے کہتے ہیں رعیل الاول من المسلمین رعیل الاسلام الاول یہ رعیل کے لغت کے معنی تو ہیں رعیل کے جماعت لیکن یہ صحابہ کے لیے خاص استعمال حضرت مولانا ہی کے یہاں دیکھا ہے مولانا علی میاں صاحب کے بہت استعمال کرتے ہیں تو رعیل الاول للاسلام اسلام کی جو پہلی جماعت ہے اس کے قصوں میں وہ کن کو تصور کرتے تھے عرب کا مطلب وہ سمجھتے تھے عرب ایسے ہی ہوتے ہوں گے جیسے صحابہ تھے تو ابھی بھی عرب ایسے ہی ہوں گے وہ یہ سمجھتے تھے تو پھر بعد میں دیکھا کہ عرب تو بگڑ گئے تو کہہ رہے ہم تو وہ سمجھ رہے تھے صحابہ کی طرح تو یہ کہنا چاہیں گے ابھی آگے کہنا یہ تمثل العربہ سمجھ گیا اے تصور العربہ فی قصص الرعیل الاول للاسلام و طلیعۃ الدعاۃ والمجاہدین اور جو داعیوں اور مجاہدوں کا ہراول دستہ تھا طلیع بھی وہی ہے کیا الرعیل الاول ہراول دستے کو کیا کہتے ہیں طلیعہ طلیعت الجیش کس کو کہتے ہیں مقدمت الجیش کو طلیعہ کہتے ہیں تو جو دعات و مجاہدین کا ہراول دستہ تھا پہلی فوج تھی وہ بھی ہوئی
تو اس کے قصوں میں وہ اس عرب کا تصور کرتے تھے. طلیعہ کہہ سکتے ہیں آپ, انہو ان شیخ سلیمان الندوی, شیخ مسعود عالم الندوی, و شیخ عبد الحی الحسن, و شیخ عبد العلی الحسنی, یعدون فی طلیعہ ابناء ندوۃ العلماء. ندوۃ العلماء کے فرزندوں میں جو پہلا دستہ تھا اس کا مقدمۃ الجیش, اس میں ان لوگوں کا کیا ہوتا ہے, شمار ہوتا ہے. جو پہلی صف میں لوگ ہوں ان کو بھی کہہ سکتے طلیعہ. انہ فی طلیعہ الدعاۃ, وہ داعیوں کے ہراول دستے میں, مطلب ان کے پہلی صف میں ہیں. الذین سمع حکایات بطولاتہم, جن کی بہادری کے قصے انہوں نے کیا کیے تھے, سنے تھے. جن عرب, جن صحابہ کی بہادری کے قصے سنے تھے. بطولات کس کی جمع ہے, بطولت ان کی جمع نہیں. بطل تو ہیرو کو کہتے ہیں, اور اس کا ہیرو کا جو کام ہوتا ہے وہ کیا کہلاتا ہے, بطولت. بطولتن عربی میں کیا کہلاتا ہے, بطولتن. جو ہیرو جو کام انجام دیتا ہے, جو کارنامہ, وہ کیا کہلاتا ہے, بطولتن, اس کی جمع بطولات. تو ان کی بہادری کے قصے سنے تھے, وفدائہم, اور ان کی فدائیت کے قصے سنے تھے. فی قصائد الملحمۃ الاسلامیہ, وہ جو شاہنامہ ان کے یہاں پڑھا جاتا تھا, کیا نام بتایا تھا, عبدالرزاق کلامی کا شاہنامہ, شاہنامے کا نام کیا تھا, صمصام الاسلام. صمصام الاسلام کے قصیدوں میں انہوں نے ذکر کیا تھا, وہ کن کا ذکر, صحابہ کا, مجاہدین کا, ان کے قصے بیان کیے. بچپن میں اپنی تربیت اسی سے ہوئی تھی ان کی, پرانا پہلے گزر چکا ہے یہ صمصام الاسلام کا ذکر. نام نہیں لیا تھا انہوں نے, پھر ہم نے نام بتایا. ملحمہ, ملحمہ کہتے ہیں جنگ کو, اسلامی جنگ. تو پھر ملحمہ, تو ملحمہ شعر میں ملحمہ شاہنامہ, مطلب جو جنگوں کے, جنگوں کو قصیدے کے شکل میں پیش کیا جاتا ہے اس کو کیا کہتے ہیں, شاہنامہ, اور عربی میں ملحمہ, ملحمۃ الاسلام. تو ملحمۃ الاسلام کے قصیدوں میں جن کی بہادری کے قصے سنے تھے, فآمنا, تو وہ یہ ایمان لائے تھے, بانہم, کہ عرب لوگ انہی کی ڈگر پر چل رہے ہیں, سائرین اعلیٰ دربیم. اب وہ سمجھ رہے تھے کہ یہ عرب بھی انہی کی ڈگر پر ہوں گے. درب معنی راستہ, ڈگر, ہاں راستہ, تو یہ اردو میں کہتے ہیں انہی کی ڈگر پر چل رہے ہیں. نحن نمشی اعلیٰ درب اسلافنا, ہم اپنے اسلاف کے راستے پر کیا کرتے ہیں, چلتے ہیں. لا یزالون سائرین اعلیٰ دربہم, تو وہ سمجھ رہے تھے کہ وہ عرب لوگ ابھی بھی انہی کے راستے پر چل رہے ہوں گے. لا یعدلون بمحمد صلی اللہ علیہ وسلم انسانا, کہ وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے برابر کسی انسان کو قرار نہیں دیتے ہوں گے. عدل بہ معنی برابر قرار دینا. عدل باللہ کیا کیا مطلب ہوگا, عدل باللہ, اللہ کا شریک ٹھہرانا, کیونکہ اللہ کے برابر کسی کو شریک, قرآن شریف میں آیا ہے, ہم بربہم یعدلون, وہ اللہ کے برابر دوسروں کو قرار دیتے ہیں, مطلب شریک ٹھہراتے ہیں. تو جیسے ہم کہیں گے لا اعدل بالقرآن ای کتاب, تو کیا مطلب ہوگا, قرآن کے برابر کسی کتاب کو نہیں سمجھتے. لا اعدل بالنظام الاسلامی ای نظام ولا ای دستور و قانون, اسلامی قانون کے برابر ہم کسی قانون کو نہیں سمجھتے. تو لا یعدلون, کہ وہ سمجھ رہے تھے کہ یہ عرب یہ محمد کے برابر صلی اللہ علیہ وسلم کے برابر کسی انسان کو نہیں سمجھتے ہوں گے, کسی قائد کو نہیں سمجھتے ہوں گے, کسی امام کو نہیں سمجھتے ہوں گے. ولا یعدلون بالاسلام دینا, اور اسلام کے برابر کسی دوسرے عزم کو نہیں سمجھتے ہوں گے. و منہجن, کسی منہج حیات کو اس کے برابر نہیں سمجھتے ہوں گے. وبالقومیت الاسلامیت قومیتن,
اور اسلامی قومیت کے برابر کسی دوسری قومیت کو نہیں سمجھتے ہوں گے، یہ وہ تصور کر رہے تھے جب بچپن کی تربیت کے نتیجے میں کہ ابھی بھی عرب کا وہی حال ہوگا. فَلَمَّا صَارَ يَعِي وَيَشْدُو وَيَقْرَأُ وَيَكْتُبُ فَتَحَ عَيْنَيْهِ عَلَى كِتَابَاتٍ لِلْعَرَبِ لَوْ كُتِبَتْ تَحْتَهَا أَسْمَاءُ الْكُتَّابِ الْأَوْرُبِّيِّينَ وَالْمُؤَلِّفِينَ الْمُسْتَشْرِقِينَ وَالدُّعَاةِ الْمُنْحَرِفِينَ لَمْ يَكُنْ بَعِيدًا. جب وہ سمجھنے لگے، وَعَيَعِي مَنَنَ کیا کرنا، سمجھنے لگے، بچپن کا تصور تو یہ قائم ہوا، لیکن جب سمجھنے لگے وَعَيَعِي وَعِيًا سمجھنا، وَيَشْدُو اور شُدْبُدْ پیدا ہو گئی. شَدَا يَشْدُو کہتے ہیں کسی چیز کا خوگر ہونا، يَشْدُو بِاللُّغَةِ الْعَرَبِي یعنی عربی بولنے لگے، وہ عربی میں کچھ بولنے لگے. تو يَشْدُو بِاللُّغَةِ الْعَرَبِي يَشْدُو بِالْعِلْم کچھ علم کی ان کو کچھ یعنی کچھ شُدْبُدْ حاصل ہو گئی ہے، علم سے کچھ ربط ہو گیا ہے. تو يَشْدُو شَدَا يَشْدُو لغت کے اصلی معنی دیکھنا، کیا معنی آتے ہیں اصلی معنی شَدَا يَشْدُو کے دیکھ لینا، لیکن وہ اسی معنی میں کچھ شعور پیدا ہو گیا جب ان کے اندر. وَيَقْرَأُ اور لکھنے لگے اور پڑھنے لگے، تو فتح عینیہ تو انہوں نے اپنی آنکھ کھولی عربوں کی ایسی تحریروں پر کہ اگر ان تحریروں کے نیچے یورپین رائٹروں کا نام لکھ دیا جائے اور مستشرقین مؤلفین کا اور منحرف داعیوں کا، لم یکن بعیدن تو بعید نہیں ہوگا. عربوں کی تحریریں مطلب ایسی کہ جیسی کن کی ہوتی ہیں، یورپ والوں کی ہوتی ہے، کیونکہ وہ انہی سے کیا ہوتے تھے، متاثر ہوتے. تو سمجھا رہے ہم تو عربوں کو کیا سمجھ رہے تھے، یہ ایسا لکھ رہے ہیں، اب سمجھ گئے نا. ایک دم دھکا لگا کہ عرب لوگ تو بگڑ گئے، ہم تو سمجھ رہے تھے. وہ تو یہ کہنا چاہ رہے ہیں، وَلَمَا كَانَ بَيْنَ هَذِهِ الْكِتَابَاتِ وَبَيْنَ شُهْرَتِ هَؤُلَاءِ الْكُتَّابِ وَدَعْوَتِهِمْ فَجْوَةٌ وَمُنَافَاتٌ. اور نہیں لما کانا، اگر نام لکھ دیا جائے تو بعید نہیں ہوگا، اور ان تحریروں میں اور ان رائٹروں کی شہرت اور ان کی دعوت میں، جی لما کانا بین ہذہ الکتابات و بین شہرت ہؤلاء الکتاب و دعوتہم فجوۃن و منافاتن، کوئی خلا نہیں ہوگا اور کوئی تضاد نہیں ہوگا. کیا مطلب؟ یعنی وہی جب ان کا یہ کتابیں انہی کے نام سے چھپ جائیں گے نا، تو کوئی تضاد نہیں معلوم ہوگا یورپ رائٹر ہو. وہی دوسری بات، ہؤلاء الکتاب سے مراد وہ یورپ والے رائٹر. تو ان کتابوں کے درمیان، کتابات مطلب تحریریں، ان تحریروں کے درمیان اور ان رائٹروں کی شہرت اور ان کی دعوت کے درمیان فجوۃن، کوئی کیا نہیں ہوگی، فجوہ معنی خلا، کوئی فرق نہیں ہوگا. اور منافات اور کوئی تنافی اور تضاد نہیں ہوگا. سمجھ رہے؟ فجوہ جیسے کہتے ہیں کہ لقد حدثت فجوۃ بین المسلمین و بین الاسلام، مطلب کیا ہے، اسلام اور مسلمانوں کے درمیان بڑی کیا حائل ہو گئی ہے، خلا آ گیا، یعنی بیچ میں دیوار حائل ہو گئی ہے. لقد حدثت وقعت فجوۃ بیننا و بین اسلافنا، ہمارے اور اسلاف کے درمیان وہ دیوار حائل ہو گئی، یعنی دوری ہو گئی ہے. فجوہ کشادگی، دوری، مسافت. منافات بھی وہی ہے، تضاد. تو آپ اس میں الرعیل الاول کا سلیکٹ کر سکتے ہیں، اچھا لفظ تعبیر کے لیے الرعیل الاول. کانا فی الرعیل الاول من العلماء الذین تخرجوا فی ندوۃ العلماء سماحة الشیخ العلامہ السید سلیمان الندوی، الشیخ محمد عبد الباری الندوی، رعیل اول میں وہ لوگ تھے، اسلام یعنی ندوے کے رعیل اول میں.
اور ایک سلیکٹ یہ ما یمت الیہ بے صلتی انا احب کل شیئن یمت الی الدین بصلتی، میں ہر اس چیز سے محبت کرتا ہوں جو دین سے کیا رکھتی ہے، تعلق رکھتی ہے. ایک یہ تعبیر سلیکٹ کر سکتے ہیں، کل ما یمت الیہ بے صلتی، کل شیئن بھی کہہ سکتے ہیں، کل شیئن یمت الی الاسلام بے صلتی. ماں کی جگہ شیئن بھی کر سکتے ہیں، کیونکہ یہ ماں کون سا ہے، ماں موصولہ ہے، شیئن بھی کر سکتے ہیں نا. طلیعہ کا لفظ سلیکٹ کر سکتے ہیں آپ، بطولات کا لفظ کیا ہے آپ کا، مختار اور چیدہ ہو سکتا ہے، چنیدہ ہو سکتا ہے. بطولات آپ استعمال کر سکتے ہیں اپنے اس میں مضامین میں، بطولات. یعنی سمعت وقرأت فی التاریخ بطولات المسلمین، بطولات المجاہدین، میں نے تاریخ میں مجاہدین کے بہادری کے کیا پڑھے، قصے پڑھے، قصص بطولات المجاہدین المسلمین. ایک سائرین علی دربہم، نسیر علی دربہم، نحن نعاہد ان نسیر علی درب السلف، ہم عہد کرتے ہیں کہ ہم کن کے راستے پر چلیں گے، سلف کے راستے پر چلیں گے. یہ ایک سلیکٹ کر سکتے ہیں. ایک عدالہ بھی سلیکٹ کر سکتے ہیں کہ لا اعدلو بالقرآن کتابا ولا بالسنة طریقا ولا بمحمد اماما و قائدا ولا باسوة المصطفى اسوة و نموذجا، ہے نا. فجوة کا بھی لفظ ایک قابل قدر ہے، کون سا لفظ، فجوة. لقد وقعت فجوة بین المسلمین والاسلام، آج مسلمانوں اور اسلام کے درمیان کیا حیل ہو گیا، وہ خلا ہو گیا ہے، یعنی بڑی دوری ہو گئی ہے. جی، یہ بھی لفظ استعمال کر سکتا ہے. تو جو پڑھیں اس کو ہضم کرنا ضروری ہے، صرف پڑھنا کیا نہیں کافی نہیں، اس کو سمجھنا، اس کو اندر جذب کرنا. یہ منافع تضاد،